ویڈیو بنائی ہے یہ ڈٹھے ہوئے سائیں اے اشرف سائیں جوس کچے کو پلانا پائے ٹھیک ہے کٹے گھات نہ دیو اے سائیں اے واحد بندہ ہے جڑا کچے کوئی جوس پلین ہے اے دے دے پائے سائیں جوس پینی پی کتی سائیں بندے بہت ودن تھا سائیں ایڈے پہ